ادب طریقے سے بیٹھ جائیں, بس دو منٹ ہے بس, اگر توجہ با ادب طریقے سے پوری توجہ ادھر رکھتے ہوئے, دنیا میں میرے سب دو منٹ پوری توجہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہو, دنیا کے ہر خیال کو کچھ دیر کے لیے ذہن سے نکال دیا جائے, دنیا کی ہر مانگ کو ذہن سے نکال دیا جائے, اس نیت سے ذکر نہیں کہ یہ مل جائے وہ نہیں مل جائے, یہ ذکر اس نیت سے کرتے ہم کہ ہمیں اللہ مل جائے, اللہ کا قرب مل جائے, اللہ کی معرفت مل جائے, رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کا قرب مل جائے, پوری توجہ اللہ کی طرف رکھتے ہوئے مراقبہ یعنی آنکھیں بند, ذہن سے ہر خیال بہار اللہ کی محبت اور اللہ کی خیال رسول اللہ کی محبت کا بلغہ ہو, انت رب دے یا اللہ تو میرے پالنے والا ہو, انت حس بھی یا اللہ تو ہی میرے لیے کافی ہے, انت لی نعم الوکیل یقینا تو ہی بہترین کارساز بہترین مدد فرمانے والا ہے, پوری توجہ کے ساتھ یہ ذکر میں شریک ہو جائیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, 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 انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی نعم الوکیل, انت ربی انت حسبی انت لی اللہ, لا الہ الا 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 اللہ,
الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله محمد رسول الله عليه واله وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم سيدنا Allah!
ہم غریبوں کے آقا Ha ha ha.
उससे पहले हाजरीन और नाजरीन एक जरूरी ऐलान समाज फरमा लीजिए। हाजरीन जो यहाँ है, जहां भी सुना, जहां जहां सुना जा रहा है, सब एक जरूरी ऐलान समाज फरमा लीजिए। 7, 8, 9 जून ईदगाह शरीफ का सालाना उर शरीफ, उसका इनकाद होता है इंशाअल्लाह। अल्लाह के करम, रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम की रहमत और हजरत सैयदा कायनात सैयदा फातिमा बिन्त रसूल सलाम अलैहा का सदका इंशाअल्लाह इस साल 124वां सालाना उर्स शरीफ 7, 8, 9 जून को ईदगाह शरीफ में मनाया जाएगा। 8 जून को 124वीं सालाना
عالمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد عیدگاہ شریف میں ہوگا. اس دفعہ اس کا عنوان عقائد اہل سنت ہے. اصل عقائد اہل سنت کیا ہے؟ حضور علیہ السلام کے بارے میں، صحابہ کرام کے بارے میں، اہل بیت اطہار کے معاملے میں، سب سے پہلے عقیدہ توحید کے اوپر عقائد اہل سنت کیا ہے، یہ اس مرتبہ اس کا عنوان ہے. عالمی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کانفرنس کا انعقاد 8 جون کو صبح کے وقت انشاءاللہ عیدگاہ شریف میں ہوگا. آپ کو بھی دعوت ہے، حاضرین کو، ناظرین کو بھی دعوت ہے کہ 8 جون کو عالمی یا رسول اللہ کانفرنس میں عیدگاہ شریف میں ضرور شریک ہوں. اکیلے نہیں، اپنے گھر والوں کے ساتھ شریک ہوں. دیگر حضرات کو بھی اطلاع کریں، خود اشتہار بن جائیے اس شریف کا. ہر ایک کو دعوت دیجیے اور 8 جون کو ہمارے ساتھ مل کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اظہار محبت کی خاطر جمع ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب کو خدمت دین میں اخلاص عطا فرمائے. سہیل شمس صاحب یقیناً اے وائی کیو ٹی وی کی قبلہ بیاضی صاحب کی، ہمارے قبلہ حاجی عبدالرؤف صاحب کی جو خدمات دین ہیں ان میں ہمیشہ اپنا حصہ ملاتے ہیں، حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے بے پناہ محبت کرتے ہیں اور ہر طریقہ وہ بھی ان کی کوشش ہوتی ہے جس طرح بھی خدمت دین کو عام کرنے کے لیے، عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو عام کرنے کے لیے جس انداز سے وہ معاون بن سکیں ان کی پوری کوشش ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ سہیل شمس صاحب کے والدین کی مغفرت فرمائے. اللہ تعالیٰ ان کی خدمات دین جو ہیں جس میں وہ معاون بنتے ہیں اس کا اجر ان کے والدین کو بھی ان کی قبر میں عطا فرمائے. اللہ کریم شہید سہیل شمس صاحب کو بھی مزید رحمت سے نوازے. ہمارے شیخ کامل دعا فرمائے. خوبصورت پروگرام کی یا پورے ہفتے میں جتنے خوبصورت پروگرام ہوتے رہے، آپ سب سے ساری پیر والی اولاد سے یہ درخواست بھی ہے کہ تسلسل قائم رہنا چاہیے، اس پہ گیپ نہیں آنا چاہیے. جو باری بار کی نفر ہوتی ہے یہ خطرے ہوا ہے جان کی محفل جو سجائی جاتی ہے، میرے لیے بہت سارے دوست بہت ایکٹیو ہیں، میں خوش بھی ہوں، قبلہ صاحب بھی بہت خوش ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کے اس کام میں برکتیں عطا فرمائے، وسعتیں عطا فرمائے اور آپ سب کو مزید ہمت طاقت عطا فرمائے طریقت کے کام کے لیے بڑھ چڑھ کر آگے ہو کے اس میں متحرک ہو کے ایکٹیو رول ادا کرنے کے. یہ ہم سب کا الحمدللہ ایک مشترکہ پلیٹفارم ہے جس میں ہر بندے کو ضرور پرفارمنس دینی چاہیے، پرفارم کرنا چاہیے. میں درخواست کروں گا کہ دن گزر جاتا ہے، 24 گھنٹے ہوتے ہیں، رات کو کم از کم 2-3 منٹ لگا کے یہ ضرور سوچا کریں کہ جو آپ کا اصل ہے، جو آپ کا ایک روحانی تعلق ہے، جو آپ کا گھر ہے جدھر سے تعلیمات ملتی ہیں، آپ نے اس دن میں، ہفتے کی بات نہیں کر رہا، اس دن میں کیا 2-4 منٹ بھی سوچا اس بارے میں کہ میں اس کام میں کس طرح. الحمدللہ اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، بہت زبردست ہے. میں بیٹیوں سے بھی کہوں گا ایک منٹ بیٹھ جائیے سب، میں بات کر رہا ہوں، آپ سب لوگوں کو سننا ہے کہ ان کی خواتین بہت ایکٹیو ہیں ماشاء اللہ الحمدللہ. میں اس میں اور آپ بچیوں کی توجہ چاہتا ہوں تاکہ آپ بھی اس ہمیشہ کردار کو دیکھیں تو نظر تو نہیں آتا ہے ان تک، لیکن
ہر جگہ پر اللہ کے فضل سے آپ بھرپور طریقے سے شریک ہوتی ہیں، اس لیے میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اس وقت ساری باتیں چھوڑ کے صرف میری بات کی طرف توجہ دیں تاکہ جو میں آخری بات جملے کہہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ بھرپور طریقے کے ساتھ اس طرف توجہ دیجیے. دن میں دو چار منٹ تک رات کو یہ سوچا کریں اس طرح سونے سے پہلے کہ آج میں نے طریقت کے حوالے سے کیا، کیونکہ آپ اتنا اچھا کام کر رہے ہیں اور کر رہی ہیں بہترین انداز سے، آپ لوگ الحمدللہ ڈلیور کر رہے ہیں بہترین انداز سے، ایکٹیو ہیں. اس میں مزید وسعت پیدا کرنے کے لیے ہر بچہ اور ہر بچی رات کو دو چار منٹ پر بات نہیں ہوتی، یہ ضرور سوچے کہ آج کے دن اس پر سوچے کہ میں کیا اچھا مشورہ دے سکتا ہوں یا دے سکتی ہوں، میں کراچی شہر میں اس کام کو مزید بڑھانے کے لیے کیا کر سکتے ہو. یہ جس طرح میں نے ابھی دیکھا آپ لوگ کر سکتے ہو الحمدللہ. ایک ہفتہ تک دن دیکھا، نہ رات دیکھی، نہ گرمی دیکھی، نہ پیاس دیکھی، نہ بھوک دیکھی، جذبہ آپ میں ہے اور اسی کا یہ ہے کہ پورا کراچی الحمدللہ اللہ کے نعروں سے گونج رہا تھا، گلیاں بازار سب طرف جدھر دورہ ہو رہا تھا اللہ کے فضل سے. یہ ہفتہ اور یقینی طور پہ یہ جو اللہ کا ذکر ہوتا رہا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہوتا رہا، یہ کراچی شہر میں اللہ کی رحمتوں کا نزول بھی بنے گا. جگہ جگہ آپ علیہ السلام کی بات ذکر، اس کو تو جس طرح ہمارا دنیا میں کے حوالے میں ہوتا ہے نا کہ ہم ہمیشہ اس میں وسعت چاہتے ہیں، کسی جگہ مطمئن نہیں ہوتے، کسی نوکری میں ترقی چاہتے ہیں، کسی کاروبار میں اسے بڑھانا چاہتے ہیں، کوئی مکان ہے اسے بڑا کرنا چاہتے ہیں. تو یہ تو سب عارضی چیزیں ہیں، اصل چیز تو یہ ہے طریقت، اصل چیز تو اللہ اور اس کے حبیب علیہ السلام کی محبت ہے. اس لیے بھرپور طریقے سے پوری توجہ کے ساتھ اس طرف بھی ضرور دھیان دیں کہ یہ جو بہت ہی خوبصورت کام ہو رہا ہے، بہت اعلیٰ کام ہو رہا ہے، بہت خوش ہوں. قبلہ صاحب نے بھی فرمایا، میں بھی عرض کر رہا ہوں کہ بہت خوش ہوں، بڑا ایکٹیو دیکھا آپ سب کو، اور آپ سب بھی خوش ہوں کہ الحمدللہ پیچھے ہم نے ایک مہینہ باہر گزارا، ہم سوچ رہے تھے دو تین سال کووڈ شوڈ یہ وہ، لیکن جو جوش و خروش باہر نظر آیا، جنوبی پنجاب میں گئے، سینٹرل پنجاب میں گئے، کشمیر میں گئے، جدھر بھی جا رہے ہیں ابھی بھی تھدے لگے ہوئے ہیں باہر دنیا کے بھی دوروں کے لیے، اور ادھر لوگوں میں کے جذبات میں کمی واقعہ نہیں ہوئی، بڑھ رہے ہیں کہ کس طرح ہم زیادہ سے زیادہ آگے بڑھ چڑھ کر کام کر سکیں. اور اس میں یقینی طور پہ کراچی سب سے آگے نظر آتا ہے، بہت خوبصورت کام آپ لوگ کر رہے ہیں، آگے بڑھ چڑھ کر. میں بس یہ پیغام دینا چاہتا تھا کہ یہ نہیں کہ کل شام میں میری فلائٹ ہے، صبح میں ادھر ہی ہوں گا، کل پہ پروگرام نہیں ہے، قدر انصار صاحب کے قبلہ صاحب بھی ادھر ہی رکھیں گے، پھر انہیں ملنا وغیرہ تھی. شام کو چلے جانے کے بعد یہ نہیں کہ بس یہ جو قبلہ صاحب نے اتنے کبھی آج آپ نے دیکھا کس خوبصورت انداز سے جو کرنٹ بھرا ہے نا، یہ چارج رہنا چاہیے، اس میں کسی صورت بھی کمی نہیں آنا چاہیے. میرے ساتھ ہر جگہ بچوں نے ذکر بھی کیا ہے، بچیوں نے بھی ذکر کیا ہے کہ ہمارا یہ پلان ہے، اس طرح اس کو اور وسعت دیں گے. یہ اس سے میرا اتنا دل بڑھ جاتا ہے. اللہ تعالیٰ اپنے کرم اور اپنے فضل اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے سے یہ جتنے پروگرام ہوئے، یہ جتنی کمیٹیاں، جتنے ان کے اراکین خوبصورت ترین انداز سے آپ سب کام کر رہے ہیں، ان کمیٹیوں میں بھی وسعت اور زیادہ پھیلائیں، اور ممبر بنائیں، سب کو محبت دیں، پیار دیں اس میں بھی، کیونکہ جتنے یہ بھی پھیلیں گے اتنا ہی آپ کا کام بھی پھیلے گا. میں پہلی مرتبہ کس جگہ گیا، وہ جو بٹ شہر سے نکل کے کیا تھا، سنجانی سنجانی کی ساری پنجاب جی، سنجانی میں بھی آپ نے ایک کم کمیٹی تشکیل دی، نئی بنائی، اور انہوں نے کمال ڈلیور کی، ماشاء اللہ. پہلا پروگرام تھا، دل خوش ہو گیا، ہر پروگرام میں دل خوش ہوا ہے ہر جگہ پہ. تو یہ اس کو بھی نیٹ ورک جتنا پھیلائیں گے، ہر ایک کا اپنا اپنا نیٹ ورک ہوتا ہے نا، کسی کا نیٹ ورک ہے نگیٹیوٹی کا، الحمدللہ ہمارا نیٹ ورک ہے پازیٹیوٹی. ہمارا کسی جگہ، کسی بھی جگہ، کسی طرح بھی، کسی صورت بھی، کسی بھی جگہ کوئی انتشار پھیلانا، کوئی فتنہ پھیلانا، کسی کے لیے کوئی برے جملے کہنا، یہ ہمارے نیٹ ورک کا ہے نہیں. ہمارا نیٹ ورک ایک ہی ہے، اچھائی، بھلائی، صلہ رحمی، خیر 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 خیر. اس میں
وسعت دیجیے اللہ تعالیٰ کرم فرمائے احسان فرمائے. بہت ساری جگہوں پہ جاتا رہا. جو پچھلے دنوں میں اہل طریقت مرد حضرات یا خواتین دنیا سے چلی گئیں، اللہ تعالیٰ اپنے کرم آج ادھر بھی، ناظم آباد بھی کئی جگہ گیا، ادھر بھی کئی جگہ پہ فاتحہ پڑھی، کراچی شہر میں مختلف مقامات پر. اب اس وقت اس آخری محفل میں، اس اجتماعی دعا میں، جتنے بھی جگہ پہ آپ گئے یا جہاں نہیں بھی جا سکے، جو عیدگاہ کے ساتھ تعلق رکھنے والی روحانی اولاد جو دنیا سے پچھلے دنوں میں چلے گئے اپنے اصل ٹھکانے کی طرف، اللہ تعالیٰ اپنے کرم، اپنے فضل اور اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نالائن پاک کے صدقے سے ان سب کے درجات کو بلند فرمائے، جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے، صبر پہ اجر عظیم عطا فرمائے، ہم سب کو فکر آخرت عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی تمام محبتوں کو قبول فرمائے اور محبتوں کو عام کیجیے. محبتوں میں اکٹھے ہو کے محبت کا پیغام چار طرف پھیلائیے، اکٹھے بھی اس انداز سے ہو کہ آپ کے ہر آپ کے چہرے محبت سے چمک رہے ہوں، آپ کی زبانوں سے جو الفاظ نکلے وہ محبت والے ہوں. آپ اس محبت کے پیغام کو جس قدر پھیلا سکے پھیلائیں. پھر دل تو اب ٹائم کا مسئلہ ہے، جیسے اٹھوں گا نکل جاؤں گا، دل تو یہ کرتا ہے کہ آپ میں سے ایک ایک کو بلاؤں، اپنا ہاتھ آپ سے نہ چماؤں بلکہ آپ سب کے ماتھوں کو چوموں، آپ کو سینے سے لگاؤں. لیکن روحانی دنیا میں آپ ایسے ہی سمجھیں کہ آپ بہت قریب ہیں، دل میں رہتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے کرم اور اپنے فضل سے آپ سب کی ان تمام محبتوں کو، عقیدتوں کو، جذبات کو، خدمت کو، شوق کو، خلوص کو، لگن کو اپنے حضور قبول فرمائے، ڈھیروں ڈھیر رحمتوں سے نوازے، ڈھیروں ڈھیر رحمتوں، برکتوں، احسان و انعاموں سے نوازے. ایک شعر پڑھ لیجیے، کھڑے ہو کے پڑھ لیجیے سر، ادھر سے پڑھ لیجیے، پندرہ منٹ ہو گیا آپ کی درخواست کرتے ہیں. فضل رب سے ہے آج میرا بھائی گئے دولہا بنا، فضل رب سے آج میرا بھائی گئے دولہا بنا، خوش نما